سبحان الله عدد ما خلق في الأرض، سبحان الله عدد ما بين ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. گفتگو کا موضوع ہے نماز کا انتظار کرنے کی فضیلت. اس سلسلے میں کئی حدیثیں آئی ہیں، ان میں سے چند حدیثیں گوش گزار کریں. عن ابی حریرۃ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يزال أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه لا يمنعه أن ينقلب إلى أهله إلا الصلاة. متفق عليه. أبو هريرة رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا، آدمی ہمیشہ نماز ہی میں رہتا ہے جب تک نماز اس کو روکے رکھے، اس کو اپنے گھر والوں کی طرف لوٹنے سے نماز کے سوا کوئی چیز روکنے والی نہ ہو. یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. وعنہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه الذي صلى فيه ما لم يحدث، تقول اللهم اغفر له اللهم ارحمه. رواه البخاري. أبو هريرة رضي الله تعالى عنه هي سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فرشتے تمہارے اس آدمی کے حق میں دعا کرتے رہتے ہیں جب تک وہ اس جگہ پر بیٹھا رہتا ہے جہاں اس نے نماز پڑھی ہے، جب تک وہ بے وضو نہ ہو. فرشتے دعا کرتے ہیں، اے اللہ اس کو بخش دے، اے اللہ اس پر رحم فرما. یہ بخاری کی حدیث ہے. وعن انس رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخر لیلۃ صلاۃ العشاء الى شطر اللیل ثم اقبل علینا بوجهه بعدما صلى فقال صلى الناس ورقدوا ولم تزالوا في صلاة منذ انتظرتموها. رواه البخاري. انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رات عشاء کی نماز آدھی رات تک مؤخر کر دی، پھر نماز پڑھانے کے بعد ہماری طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، دوسرے لوگ تو نماز پڑھ کر سو گئے اور تم جب سے نماز کا انتظار کر رہے ہو برابر نماز کی حالت میں ہو. یہ بخاری کی حدیث ہے. واللہ اعلم، وصلی اللہ علی نبینا محمد. سبحان الله عدد ما خلق في الأرض، سبحان الله عدد ما بين ذلك.